أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جناب جو ہم نے لرزاں پارہ تیار کیا تھا, آگے اس کو کچی چیزوں کے ساتھ جو ہے نا وہ کرل کریں گے, اور یہ کرل ہو رہا ہے, ابھی یہ شروعات ہے, انشاءاللہ اس کو جو ہے نا وہ 100 گھنٹہ تک کرل کریں گے. تو یہ انسان کے تو بس کی بات نہیں ہے, اسی لیے ہم نے یہ سلیم اینڈ سنز والوں سے یہ کرل مشین لی تھی. تو یہ آپ کے سامنے ہے, یہ بے شک اگر ایک ماہ بھی لگاتار چلتی رہے تو اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے, تو بہت اچھی یہ مشین ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کا جو ورک ہے. تو جو نئے آنے والے ساتھی ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ کریں. تو یہ جناب 100 گھنٹہ تک اس کی ہم نے کھرلائی کرنی ہے, پھر اس کے آگے دیکھیں گے کہ اس کا کیا رزلٹ آتا ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. تو اسی کے ساتھ اجازت دیں, شکریہ والسلام.